بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلبہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرا حفاظ بوائز سیکنڈری اسکول کی جانب سے آپ تمام طلبہ کو ایک بار پھر عربی آن لائن کلاس میں خوش آمدید. گزشتہ سبق میں آپ نے حصۃ قواعد الصرف کا الدرس الحادی عشر صحیح اور معتل کی اقسام پڑھی تھی. امید کرتا ہوں عزیز طلبہ کہ آپ نے سبق میں موجود تمام چیزیں اچھی طرح یاد کر لی ہوں گی. آج انشاءاللہ العزیز ہم حصۃ الحوار کا الدرس التاسع پڑھیں گے. سبق کا موضوع ہے فی المستشفی. تو آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں. یہ سبق آپ کی کتاب میں صفحہ نمبر 137 پر موجود ہے. الدرس التاسع فی المستشفی. فی المستشفی سے مراد ہسپتال میں، ان ہاسپٹل. سب سے پہلے سبق میں موجود اصطلاحات کو عربی میں پڑھتے ہیں. مستشفی عام، طارئ یا طوارئ، غرفة الانتظار، أين الطبيب يا أين الدكتور، طبيب الأسنان، حقنة دوائية يا إبرة الدواء، ما الذي يؤلمك، عندي صداع، سأعطيك بعض الأدوية، أين المختبر، أين الصيدلية، فقط للاستعمال الخارجي، متى الزيارة القادمة، تعال بعد 4 أيام. اب آئیے ان اصطلاحات کو دوبارہ عربی میں پڑھنے کے ساتھ ساتھ ان کا اردو اور انگریزی ترجمہ بھی پڑھتے ہیں. مستشفی عام، جنرل ہسپتال، جنرل ہاسپٹل. طارئ یا طوارئ، ایمرجنسی، ایمرجنسی. غرفۃ الانتظار، انتظار گاہ، ویٹنگ روم. این الطبیب یا این الدکتور، ڈاکٹر کہاں ہے، ویئر از ڈاکٹر. طبیب الاسنان، دانتوں کا ڈاکٹر، ڈینٹسٹ. حقنۃ دوائیہ یا ابرۃ الدواء، انجیکشن، انجیکشن. ما الذی یؤلمک، آپ کو کیا تکلیف ہے، وٹ ایلس یو. عندی صداع، میرے سر میں درد ہو رہا ہے. آئی ہیو اے ہیڈ ایک. سأعطيك بعض الأدوية، میں آپ کو کچھ دوا دیتا ہوں. آئی ول گیو یو سم میڈیسن. این المختبر، لیبارٹری کہاں ہے، ویئر از لیبارٹری. این الصیدلیہ، فارمیسی کہاں ہے، ویئر از فارمیسی. فقط للاستعمال الخارجی، صرف بیرونی استعمال کے لیے، فار ایکسٹرنل یوز اونلی. متى الزیارۃ القادمہ، دوبارہ کب آؤں، وین ول بی دا نیکسٹ وزٹ. تعال بعد 4 أيام، 4 دن بعد آ جائے. کم اگین ان 4 ڈیز. تو عزیز طلبہ، یہ تھے اس سبق کے نئے تعبیرات. اب ہم بڑھتے ہیں حوار کی جانب. یہ حوار ڈاکٹر اور مریض کے درمیان ہے. سب سے پہلے ہم اس حوار کو عربی میں پڑھتے ہیں. آپ سے گزارش ہے آپ بھی ہمارے ساتھ حوار میں موجود جملوں کا تلفظ کریں.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ أنا مريض يا فضيلة الدكتور. ماذا أصابك؟ أصابني صداع وألم في الجسم. درجة حرارتك مرتفعة. أنا أعاني بهذا المرض منذ يومين. سأصف لك دواء. أين أجد هذا الدواء؟ تجده في الصيدلية. أين تقع هذه الصيدلية؟ الصيدلية أمام المستشفى. كم مرة أتناول الدواء؟ خذ هذا الدواء مرتين في اليوم، ورج القنية قبل الاستعمال. متى الزيارة القادمة؟ تعال بعد 4 أيام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شفاك الله. مع السلامة. آئیے عزیز طلبہ، اب ہم اس حوار کو دوبارہ عربی میں پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کا اردو ترجمہ بھی کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیف الحال؟ انا مریض یا فضیلۃ الدکتور. ڈاکٹر صاحب، میں بیمار ہوں. ماذا أصابك؟ آپ کو کیا ہوا ہے؟ أصابني صداع وألم في الجسم. درجة حرارتك مرتفعة. آپ کو تو بخار ہو رہا ہے. أنا أعاني بهذا المرض منذ يومين. میں اس مرض میں گزشتہ 2 دنوں سے مبتلا ہوں. سأصف لك دواء. میں آپ کو دوائی لکھ کر دیتا ہوں. أين أجد هذا الدواء؟ مجھے یہ دوا کہاں سے ملے گی؟ تجده في الصيدلية. آپ کو فارمیسی میں ملے گی. أين تقع هذه الصيدلية؟ فارمیسی کہاں واقع ہے؟ الصيدلية أمام المستشفى. فارمیسی ہاسپٹل کے سامنے ہے. كم مرة أتناول الدواء؟ میں دوا کتنی مرتبہ لوں گا؟ خذ هذا الدواء مرتين في اليوم. یہ دوا آپ دن میں 2 مرتبہ لیں. ورج القنية قبل الاستعمال. اور دوائی استعمال کرنے سے پہلے بوتل ضرور ہلائے. متى الزيارة القادمة؟ میں دوبارہ کب آؤں گا؟ تعال بعد 4 أيام. آپ 4 دن بعد تشریف لے آئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شفاک اللہ. اللہ آپ کو شفا دے. مع السلامة. خدا حافظ. تو یہ تھا آج کا حوار. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب بڑھتے ہیں ہم تدریبات کی جانب. التدریب الاول، درج ذیل کلمات کا عربی میں ترجمہ کریں. آپ کے سامنے کچھ الفاظ اور جملے اردو اور انگریزی میں لکھے ہیں، تو آپ نے ان جملوں کی عربی لکھنی ہے. یہ وہی جملے ہیں جو کہ سبق میں استعمال ہوئے ہیں. اس کے بعد التدریب الثانی ہے، دی گئی مثال کے مطابق جملے بنائیں. مثال آپ کے سامنے ہے، ساعتن. تو جملہ کیا بنا؟ تعال بعد ساعہ. ساعہ سے مراد ہے 1 گھنٹہ. تو جملہ بنایا گیا تعال بعد ساعہ، یعنی 1 گھنٹے بعد آئے.
اس کے بعد یوم لکھا ہے، یوم سے مراد دن، تو اس کا جملہ کیا لکھیں گے؟ تعال بعد یوم، آپ ایک دن بعد آیا. اس کے بعد اربعۃ ایام لکھا ہے، تو جملہ کیا بنے گا؟ تعال بعد اربعۃ ایام. اسی طریقے سے باقی جملوں میں کرنا ہے. اس کے بعد ہے التدریب الثالث، دی گئی مثال کے مطابق جملے بنائیں. مثال الوصفہ الصیدلیہ، خذ هذه الوصفہ، یہ پرچی لیجئے، وذهب الى الصیدلیہ، اور فارمیسی جائیے. جملہ نمبر ایک، یہاں دو الفاظ لکھے الدواء اور الطبیب، تو آپ نے پہلا جملے کا حصہ کیا لکھنا ہے؟ شاباش، خذ هذا الدواء. اوپر ہم نے ہادی ہی اس لیے استعمال کیا تھا کیونکہ وصفتن آخر میں گولتا ہے، تو یہ مؤنث ہے تو ہادی ہی استعمال ہوگا، لیکن الدواء یہ لفظ کیا ہوگا؟ مذکر ہے. تو جملے کا پہلا حصہ بنے گا خذ هذا الدواء. اس کے بعد دوسرا حصہ وذهب الى الطبيب، خذ هذا الدواء وذهب الى الطبيب، یہ دوائی لیجئے اور ڈاکٹر کے پاس جائیے. تو باقی جملوں میں بھی آپ نے یہی طریقہ اختیار کرنا ہے. تو یہ تھا آج کا سبق، امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. الواجب المنزلی آج کا یہ ہے کہ آپ نے سبق میں موجود الفاظ، معانی اور جملے اچھی طریقے سے یاد کرنے ہیں، اور تدریبات ہدایات کے مطابق حل کرنی ہے. اگلے سبق میں انشاءاللہ العزیز پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.